عدالت عالیہ میں لاپتہ افراد کیس کی سنوائی ہو رہی تھی اور عدالت کے باہر مختلف علاقوں سے آئے وہ سینکڑوں لوگ موجود تھے جن کی نیندی بھی اپنے پیاروں کی واپسی کے انتظار میں اڑ چکی ہیں۔ ان میں بچے، خواتین اور بوڑھے بھی شامل تھے۔ اذیت ناک شب و روز ان کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں۔ یہ میرا شوہر ہے اور اس کا 1.5 سال ہو گئے، ابھی تک لاپتہ ہے، ابھی تک اس کا کچھ پتہ نہیں لگتا۔ یہ نظام پور کے رہنے والا ہے۔ اگر الزامات ہیں تو سامنے لائیں نا، سامنے لایا جائے، اگر اس کا گناہ ہے تو سامنے لایا جائے، عدالتوں میں لے کے آئیں۔ آئی جی ایف سی کی طرف سے میجر ظفر اقبال نے عدالت میں 13 افراد کی فہرست پیش کرتے ہوئے بتایا کہ یہ لوگ انٹرمنٹ سینٹر میں ہیں۔ ظفر اقبال نے یہ بتایا کورٹ کو، ایک لسٹ پیش کیا کہ یہ مختلف انٹرمنٹ سینٹر جس میں غلے نئی، لینڈی کوتل اور ساتھ باجوڑ خار شامل تھا، وہاں پہ حوالہ کیا ہے۔ سیکرٹری داخلہ نے عدالت کو بتایا کہ 133 افراد جلد رہا کر دیے جائیں گے جبکہ 10 کے خلاف کیس تیار کیے جا رہے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ ریگولر کورٹس میں ٹرائل بھی کیسز آ جائیں، تو ایز اے انیشیل کیس تاکہ وہ ٹرسٹ ڈیولپ ہو جائے، تو 10 کیسز ہم اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کو دیں گے۔ کیس کی سماعت چیف جسٹس دوست محمد خان اور جسٹس سجاد حسین شاہ پر مشتمل دو رکنی بینچ نے کی۔ کیمرامین محمد خالد کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔